wydawane w odwance. To się będzie. Ale motor ma wzorce, ma wydobywanie. Nie wiem, kiedy to zrobiłem, to się będzie w odwance. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. لذا سب کچھ تیری رضا کے لیے کیا ہے. آئے ہیں تیری رضا کے لیے, سب کچھ تیری رضا کے لیے کیا ہے. سب کا بھلا کر اور بھلے کا بھلا کر. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق الرشید محمد وعلی وصحبہ اجمعین. ایک فراغ دینی ہے, میں صاف تالیاں تو بجا رہی ہیں. ماشاء اللہ. پروفیسر حکیم عبد الرؤف حماد صاحب اب سے یونانی میڈیکل. حکیم طارق جبری صاحب وائس چیئرمین ہیں کشتہ سازی کے, اور ساتھ ان کو حضرت بابا سید درگی شکافی ایوارڈ جو کہ شہنشاہ کیمیا اور سجاس تھے وہ بھی ان کو دیا جا رہا ہے. حکیم غلام مرتضیٰ فرام صاحبان ہمارے یونیفیکیشن کے سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں, یونیفیکیشن کے فاضی وین کے بہت ماہر کچھ ساز ہیں. آپ کو بابا ترکی شاہ ایوارڈ اور سرٹیفکیٹس اور گولڈ میڈل سے نوازا گیا ہے. حکیم رانا آباد کو گولڈ میڈل اور پارٹیسپیشن سرٹیفکیٹ اور گولڈ میڈل سرٹیفکیٹ سے نوازا. حکیم شفقت غفور فرام جڑا والا آپ حسین بھی آ جائے پیچھے. حکیم الطاف حسین چشتیہ والے